मुबतदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के बेद खूब जानता है, देखती आंखों सुनते कानों, आपको काशा परदेसी का सलाम। तो मदरसे में आज ये कुर्सियाँ और मेज़ का पेंट का काम भी चल रहा है, जो कि दूसरी कंपनी का हमारा नहीं है। हम लोग ऑलमोस्ट यहाँ पे सेंसर लगाने के लिए आए हैं। वो देखिए पीछे जनाब मेरी टीम, ईसा और अहमद और इब्राहिम, ईसा और महमूद और इब्राहिम। बाकी ये चेयर पे पेंट का काम चल रहा है, बाकी ये पूरा आप देख ही सकते हैं। قبل امس فينيش طبعا اي كان انتروديوس ماي تيم امس كنا شغالين في المدرسه اللي كانت ذس از مستر ايسا ايسا لوك ات ذا كاميرا ذس از مستر ايسا ان سايت سوبرفايزر ان ال شريف ان اي كان انتروديوس ماي تيم ايسا يو نو ذات وات اي كان دو شكلك حلو انا اقول انا بال انت بالحقي جروب هذا بالكل بال ايش ايش بالشكر ايش ايش بالنوم بال ايوه لا بل لازمنا كلام عربي ولا لازمنا كلام بالانجليش اند احمد بال اشتغل بدمي بالالكتريشن اللي جانا فيها برويس المدرسه ما شاء الله نفر مول ما اشتغل انا اشوفه 100% وهذا مصطفى اول في اشتغل معايا بالتربه ورانيه بالميديوم فولتج بعدين عمره نهائي عشان نیم از مصطفیٰ ہی ورکنگ ود می بل پروجیکٹ بل یعنی تربہ رانیا اینڈ آفٹر بیفور فنش دس از گو ٹو دا مصر اینڈ اگین کم بیک ویلکم ویلکم مصطفیٰ مصطفیٰ ناؤ ورکنگ ان الیکٹریکل انجینئر ان ود می اور یہ نجم ہے آپ آلریڈی اس کو دیکھ چکے ہیں پہلے سلا پروجیکٹ میں میرے ساتھ یہ یہاں پہ الیکٹریشین کا کام کر رہا ہے تو یہ آپ نے آج میری ٹیم بھی دیکھی ہے میں نے آپ کو اپنی ٹیم بھی انٹروڈیوس کروائی ہے اور یہ کچھ باہر کے مناظر ہیں جو اسکول کے آپ دیکھ سکتے ہیں اور دیکھیے کہ سیفٹی کے لیے بھی انہوں نے پورا ڈائیگرام یہاں پہ دیا ہوا ہے کہ جب ایمرجنسی میں آپ کو کس طریقے سے یہاں سے نکلنا ہے تاکہ افراتفری کے عالم میں بچے اس چیز کو نوٹ کرتے ہوئے احتیاط سے ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہوئے یہاں سے نکل سکیں یہ کچھ سیفٹی کے آلات ہیں جو کہ وزارت سلامہ یعنی کہ دفاع المدنی جس کو بولتے ہیں انہوں نے لگائی ہیں کہ جی یہاں پہ یہ ساری چیزیں موجود ہونی چاہیے یہ اگزامپل پہ اگزامپل کے طور پہ انہوں نے یہ چارٹ ان کو ریڈی کر کے دیا ہے یہ اسٹیج یہاں پہ یہ مین انٹرس یہ ہے جی میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں مین انٹرس یہ اس کے بعد میں یہ یہاں پہ اسٹیج اور عیسا ایز یوزول اور ابراہیم اور میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ابراہیم نے ابھی ابھی کیا کام پایا ہے ابراہیم کو دیکھیے آپ کے پینٹ کے پیچھے نا وہ پینٹ لگ گیا پینٹ کے پیچھے پینٹ لگ گیا وہ اس لیے کہ وہ چائے بنا رہا تھا اور چائے بناتے ہوئے یہ نئی کرسیوں کو پینٹ کیا تھا تو اس کے جو ہے نا وہ لگ گئی ہے پینٹ ابھی وہ ناراض ہو گیا مصطفیٰ کیف حالك يا شيخ الحمد لله 100% انا شغالين معانا مصريين وشغالين معانا ايوه انا عارف يا عم انا اطلع منين انا ولا اعرفه اصلا انا بحب الصراحه لگاتے ہوئے ابھی یہ ٹیوب میں سے کنیکشن دے کے میرے ٹیم وہاں پہ سینسر لگائے گی ابراہیم اس کا ہیلپ کر رہا ہے محمود اور عیسیٰ یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں لائک کریں سبسکرائب کریں اپنے دوستوں کے فیملی فرینڈ کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اپنے ہوسٹ کو کاشف ارشد کو اجازت دیجیے انشاءاللہ کل ملیں گے نئے ولاگ میں اور نئے اسکول میں اور نئے طریقے کے کام
के साथ इंशाल्लाह ताला आपको ये मालूमाती मिलती रहेगी, और आप लोग चैनल के थ्रू मेरे साथ टच में रहिएगा और कीप सपोर्टिंग। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बच्चों से प्यार, बड़ों का अदब लाजमी है, और जो कि मेरा मैसेज यही होता है क्योंकि मैं इन चीज़ों पर बड़ा ख़ुद ख्याल करता हूँ। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, और जहाँ से शुरुआत हुई थी कलमा तैयबा के सऊदी फ्लैग से, वहीं पर मैं अख्तिताम करता हूँ अपनी वीडियो का। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अस्सलाम वालेकुम।